بسم اللہ الرحمن الرحیم مومن کے ساتھ قبر کا سلوک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب مومن بندے کو دفن کیا جاتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے تیرا آنا مبارک ہو, میری پشت پر چلنے والوں میں تم مجھے سب سے زیادہ عزیز تھے, جب تم میرے حوالے کر دیے گئے اور میرے پاس آ گئے تو تم آج میرا حسن سلوک دیکھو گے, پھر جہاں تک نظر جاتی ہے قبر کشادہ ہو جاتی ہے اور اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے. سبحان اللہ.